بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کے جانور, جن جن جانوروں کی قربانی دینا جائز ہے, ان جانوروں میں سے کن جانوروں کی کتنی عمر ضروری ہے؟ قربانی کے جو جانور ہیں, کس جانور میں کتنی عمر ضروری ہے؟ اگر اس سے کم عمر ہو تو قربانی نہیں ہوگی. مسئلہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو پھر آپ جو ہے بحر الرائق میں بھی دیکھ سکتے ہیں, جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 325 پہ. اس کے علاوہ فتاوی شامی میں جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 465 پہ. اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابوں میں یہ مسئلہ صراحتن ملے گا, حدیث بھی موجود ہے اس بارے میں دلیل کے طور پہ. بہر کیف, میں آپ کو یہاں صرف اتنا بتا دوں کہ اونٹ کی جو قربانی ہے, اگر اونٹ 5 سال سے کم ہے تو اجازت نہیں ہے. 5 سال کم سے کم ضروری ہے. اگر 5 سال سے کم اس کی عمر ہوگی, اجازت نہیں ہے, جائز نہیں ہے اس کی قربانی کرنا. اونٹ کے علاوہ اب جو دوسرے بڑے بڑے جانور ہیں, گائے, بھینس, بیل, جن جانوروں کی قربانی ہے, جو بڑے جانوروں میں ہیں اونٹ کے علاوہ, اب ان میں کم سے کم 2 سال, اگر 2 سال سے کم اس کی عمر ہے تو جائز نہیں ہے. 1 گھنٹہ بھی اگر کم ہے 2 سال سے, 1 سیکنڈ بھی کم ہے, تب بھی جائز نہیں ہے قربانی. مکمل 2 سال ضروری ہے قربانی کے لیے بڑے جانوروں میں, گائے, بھینس, بیل میں. اس کے علاوہ جو چھوٹے جانور ہیں, بکری ہے اور بھیڑ ہے, دمبا ہے, بکرا ہے, ان میں کم سے کم 1 سال ضروری. اگر 1 سال سے کم ہو تو قربانی ان کی جائز نہیں. ہاں البتہ جو دمبا اور بھیڑ ہے, بکری وغیرہ نہیں, جو دمبا اور بھیڑ, یہ اگر 1 سال سے کم ہے اور 6 مہینے سے زیادہ ہے, کم سے کم 6 مہینے سے زیادہ اس کی عمر ہو, اور دیکھنے میں اتنا موٹا تازہ ہے, لگتا ہے کہ یہ 1 سال کے برابر ہے, اگر 1 سال والے جانور کے ساتھ, دمبے بھیڑ کے ساتھ چھوڑ دیا جائے تو وہ ان کے ساتھ مل جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا ہے, بالکل ان کے برابر لگتا ہے, لیکن 6 مہینے سے زیادہ اس کی عمر ہے, 1 سال سے کم ہے, تو اس کی بھی قربانی آپ دے سکتے ہیں. یہ کس کے لیے ہے؟ یہ بھیڑ اور دمبے کے لیے. ورنہ اگر اس کی بھی وہ دیکھنے میں موٹا تازہ نہیں ہے, اتنا لگتا بھی نہیں ہے 1 سال کا, تو پھر کم سے کم 1 سال ہے اس کے لیے بھی. یہ مسئلہ صرف دمبا اور بھیڑ کے لیے, بکری وغیرہ میں یہ سسٹم نہیں چلے گا. بہر کیف, اگر یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر بکری موٹی تازی ہے, دیکھنے میں لگتا ہے کہ 1 سال تو اس کی عمر ہے, لیکن وہ 6 مہینے, 8 مہینے کی, 9 مہینے کی ہے, اس کی قربانی نہیں کر سکتے آپ. بہر کیف, یہ مسئلہ سمجھنے کی بات ہے. اللہ تعالی ہمیں صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.